अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। ज़कात, आज हमने इस्लामियात के अंदर ज़कात वाला जो टॉपिक है इसको हमने डिस्कस करना है, ठीक है। कल हमने नमाज को पढ़ा था, आज ज़कात को हम देख लेंगे। ज़कात से वैसे अगर देखा जाए तो आपसे दो तरह का क्वेश्चन आपका निकलता है। एक क्वेश्चन आपका निकलता है कि ज़कात से क्या मुराद है और इसके आपकी लाइफ के ऊपर या सोसाइटी के ऊपर क्या इम्पैक्ट हैं वो पढ़ रहे हैं, ठीक है। दूसरा जो मेन क्वेश्चन है जो काफ़ी दफ़ा रिपीट भी हो चुका है और अभी भी उसके आने के चांसेस हैं इस्लामियात में, वो ये है कि ज़कात के ज़रिए आप माशरे से गुर्बत का खात्मा कैसे कर सकते हैं, ठीक है। ज़कात के ज़रिए सोसाइटी से गुर्बत को कैसे रिड्यूस किया जा सकता है, ये कैसे ख़त्म किया जा सकता है, इस पे तफसील से बहस करें, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ज़कात के आपने दोनों क्वेश्चन पे काफ़ी तवज्जो देनी है, ठीक है। इस पे भी कि इसके इम्पैक्ट क्या हो रहे हैं और दूसरा आपने उसके ऊपर भी कि इससे ज़कात जो है, ज़कात के ज़रिए जो है वो सोसाइटी से गुर्बत को कैसे ख़त्म किया जा सकता है। आज वाले टॉपिक के अंदर हम जस्ट ये देखेंगे कि ज़कात से क्या मुराद है, ठीक है, और इसके आपकी रूहानी, इखलाकी और समाजी, ठीक है, के ऊपर क्या इम्पैक्ट जो हैं वो पड़ रहे हैं, उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे एक-एक चीज़ को। सबसे पहले आ जाएँ इंट्रोडक्शन के ऊपर। तो सबसे पहले आप इसमें इंट्रोडक्शन लिखेंगे, ठीक है। इंट्रोडक्शन के अंदर आप सिंपल लिखेंगे कि जो आपका है तारुफ, ठीक है। इसमें आप लिखेंगे सबसे पहले कि ज़कात की तारीफ क्या है, ज़कात के लग़वी मानी क्या है। अब यहाँ पर मैंने लिखा कि ज़कात के लग़वी मानी है पाकीज़गी, नशनुमा, किसी भी चीज़ की तरक्की, ठीक है। फिर अगर हम इसकी डिफ़ाइन की बात करें, इसकी तारीफ की बात करें तो उसको आप 2 तरह से देख सकते हैं, ठीक है। एक तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि वो माल जो तज़किये की नीयत से निकाला जाता है, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं हूँ, मैंने ज़कात देनी है, मेरे पास बहुत सारा माल है और मैं चाहती हूँ कि जो मेरा माल है ना वो पाक हो जाए। मैंने ये नियत की कि मैं ये जो पैसा दे रही हूँ, ये मैं अपने माल को पाक करने के लिए जो है ना वो दे रही हूँ, ठीक है। मेरे पास बाकी जो मेरी माल और दौलत है, मैं चाहती हूँ कि वो पाक हो जाए। उसकी अगर नियत से मैं दे रही हूँ तो उसको वो भी आपकी ज़कात के डिफाइन में आएगा, बेशक आपने नियत उसमें ये की, ठीक है, क्योंकि आपने नियत ही वही की ना। तो जब आप इसका दूसरी तरफ देखते हैं, दूसरी डिफाइन ये है कि ज़कात का मतलब ही यही है कि आपके पास जो माल होगा वो पाक हो जाएगा, ठीक है। ज़कात का जो फ़ेल है वो है भी यही कि माल की पाकीज़गी, कि आप उसके उसका जो तज़किया है वो हो जाए, ठीक है। उसके बाद आप बताएँगे कि ये फ़र्ज़ कब हुई है, फ़र्ज़ ये हुई 8 हिजरी को, इसके मुकम्मल अहकाम कब आए, 9 हिजरी को। आपने थोड़ा बहुत इसके बारे में लिखना है ज़कात के बारे में, उसके बाद आप आगे चलेंगे, ठीक है? आप आगे बताएँगे कि ये इस्लाम का कौन-सा रुकन है, ये सिर्फ़ मुसलमानों पर फ़र्ज़ है, इसका ज़िक्र तौरात, अंजील। मैंने ये बातें लिखी क्योंकि इनके बारे में मुझे पता था। आपके जितने ज़कात के बारे में कॉन्सेप्ट क्लियर है, बेसिक, आप उनको यहाँ पे इंट्रो में ना स्टार्ट वाली लाइन में कोट कर दें, ठीक है? उसके बाद आप लिखेंगे कि ज़कात जो है ना वो 4 तरह के माल पे फ़र्ज़ होती है, ठीक है? यहाँ पर हम बात करेंगे कि ज़कात कितनी किस्म के माल पे फ़र्ज़ है। ज़कात जो है वो 4 किस्म के माल के ऊपर फ़र्ज़ होती है, जिसमें नंबर 1 पे आ जाता है साइमा जानवर, नंबर 2 पे आता है तिजारती माल, नंबर 3 पे आता है खेती और नंबर 4 पे आता है सोना-चांदी, ठीक है? अब सोने-चांदी का तो आपको पता है, ठीक है? यहाँ पर आपको तिजारती माल का भी पता है, जो जिस माल के साथ तिजारत की जा रही होती है, खेती-बाड़ी का भी आपको पता है। यहाँ पर बात जाती है साइमा की, कि साइमा जानवर क्या होता है, ठीक है? साइमा जानवर वो होता है कि वो वाला जानवर जो आपने घर में रखा हुआ है, लेकिन उसने क्या किया है कि अपने जो उसका पूरा साल था, उसने ज़्यादातर घर से बाहिर गुज़ारा है, ठीक है? मतलब उसने घर से बाहिर चर के गुज़ारा है, घर से बाहिर जो घास लगा हुआ था, बाहिर आपने उसको चराया, उसने वहाँ से घास खाया, घर के अंदर से उसने ज़्यादा नहीं खाया। तो वो जो जानवर होगा ना, उसके ऊपर भी आपकी ज़कात जो होगी, वो फ़र्ज़ होगी। आपने उस जानवर के ऊपर भी ज़कात देनी है, ठीक है? यहाँ पे आपने बस याद रखना है कि जो ज़कात है वो 4 किस्म के माल पे होती है, साइमा जानवर पे हो जाती है, तिजारती पे हो जाती है, खेती-बाड़ी पे हो जाती है और सोने-चांदी पे हो जाती है, ठीक है? फिर नेक्स्ट आ जाते हैं, तो नेक्स्ट में बताया है कि ज़कात का नसाब कितना है? ज़कात का नसाब अगर सोने के लिहाज से देखें तो 7.5 तोले है, चांदी के लिहाज से जो देख लें तो उसका 52 तोले है, ठीक है? 7.5 तोले सोना, 52 तोले चांदी, ये एमसीक्यूज़ में भी आपसे पूछ लेता है। और अगर इसके बराबर अगर आपके पास सोना नहीं है और आपके पास चांदी भी नहीं है, लेकिन इसके बराबर आपके पास रकम मौजूद है, तो फिर उसके ऊपर भी आपकी ज़कात लगती है, आपने ज़कात देनी है, ठीक है? आपने क्या करना है, ज़कात का 40वाँ हिस्सा देना है। अब यहाँ पर एक आयत जो थी उससे मैंने अपनी बात को प्रूफ कर दिया है, कैसे किया है? सूरह तौबा की आयत नंबर 60 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये सदक़ात तो दरअसल उन लोगों के लिए जो मस्कीन और फ़कीर हैं और उन लोगों के लिए जो सदक़ात के कामों पर मामूर हैं। ठीक है? कि ज़कात इसीलिए बनाई गई है कि जो सोसाइटी के अंदर मस्कीन और फ़कीर लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो अपना सर्कस नहीं चला पा रहे,
ठीक है, कि ज़कात के थ्रू आप लोग उनको सदकात करें, ठीक है, उनको, ताकि वो भी आपके साथ वाला पड़ोसी अगर गरीब है तो वो भी भूखा ना सोए, और फिर आप उसको कोई चीज़ देकर उसके ऊपर एहसान नहीं कर रहे, ठीक है? अल्लाह ताला ने आपके ऊपर ये फ़र्ज़ किया है, आप तो अपना माल पाक कर रहे हैं उसको दे के, तो ये कोई आपका उसके ऊपर एहसान नहीं है, आप उसको ज़कात अदा कर रहे हैं, ठीक है? और फिर वो कहते हैं कि जो लोग ये सदकात देंगे, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं हूँ और मैंने ज़कात देनी है, अब मैं जाके खुद तो नहीं घर-घर जाके दे के आऊँगी, उसके लिए कुछ लोग होते हैं, कुछ लोग रखे जाते हैं, ठीक है? वो लोग ज़कात देते हैं आगे जाके, हम उन लोगों को देते हैं, वो लोग आगे जाके उनको ज़कात देते हैं जिनके ऊपर ज़कात लगती है। तो फिर यहाँ पर क्या चीज़ आ रही है, वो कह रहे हैं कि जो बंदे आपसे ज़कात ले रहे हैं, जो इस काम के ऊपर आपने मामूर किए हुए हैं, उन लोगों को भी आपने जो पे देनी है ना, वो भी आपने ज़कात के पैसों में से देनी होती है, ठीक है? वो लोग जो आपसे ज़कात कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करने के बाद वो आगे जाके लोगों को देते हैं, तो उनको जो आप पे देंगे, वो पे भी आप ज़कात के पैसों से देंगे, खुद से नहीं देंगे, ठीक है? तो वो आपका उनके ऊपर भी एहसान नहीं है कि भई इनको हमने रखा हुआ है, तो हम इनको क्या करते हैं, सैलरी दे रहे हैं। वो सैलरी आप कोई उनको दे के एहसान नहीं कर रहे, आप उनको ज़कात वाला पैसा दे रहे हैं, ठीक है? फिर उसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं, हमारे पास एक हदीस है। हदीस में वो कहा गया है कि मुसलमानों, अपने माल की ज़कात देकर महफूज करो और अपनी बीमारियों का इलाज खैरात से किया करो, ठीक है? आपने मोस्टली सुना होगा कि जब हम बीमार होते हैं तो डॉक्टर्स भी मोस्टली आपको कह देते हैं कि अपना सदका दो, अपने खैरात दो, ठीक है? सदका दो, खैरात दो, अल्लाह पाक तुम्हें शिफा देंगे। डॉक्टर भी मोस्टली ये वर्ड कहते हैं जब आपको कोई सीरियस बीमारी हो जाती है या आप ठीक नहीं हो रहे होते, तो डॉक्टर आपको कहता है कि भई तुम ऐसा करो, अपना सदका दे दो, ठीक है? तो इसका मतलब क्या है, तो हदीस से भी अब ये बात प्रूफ हो रही है कि आप लोगों ने अगर अपने माल को पाक करना है, ठीक है, और आप चाहते हो कि आपका माल बढ़ता रहे, कम ना हो, वो बढ़े, तो आप उसकी ज़कात दो। और अगर आप बीमार हो और आप चाहते हो कि आपको बीमारियों से निजात मिल जाए, तो उसके लिए आप क्या किया करो, आप सदकात और खैरात किया करो, ठीक है? फिर उसके बाद हम बात करेंगे मसारिफ़ ज़कात की, ठीक है, कि मसारिफ़ ज़कात कितने, मसारिफ़ ज़कात 8 हैं, ठीक है? उसमें नंबर 1 पे आ जाता है फुकरा, ठीक है? फुकरा वो वाले होते हैं यानी फ़कीर, ठीक है? ऐसा शख्स जो किसी ज़रूरत से दो-चार है और उसको पूरा किए बगैर उसके पास कोई चारा भी नहीं है, ठीक है? कोई ऐसा बंदा है, ठीक है, जो जिसको कोई मुसीबत आ गई है और उसमें अब उसको पूरा करना है, उसके पास कोई रास्ता नहीं है, फिर वो माँगने लग जाएगा, तो उसके ऊपर भी ज़कात फ़र्ज़ है, ठीक है? फ़कीर के ऊपर भी ज़कात फ़र्ज़ है। उसके बाद आपके पास आ जाते हैं मस्कीन, मस्कीन जो होता है, मसाकीन है, ठीक है? ये मस्कीन की जम है। ये ऐसे शख्स को कहते हैं कि जो काम नहीं कर सकता, काम करने से वो माज़ूर है, लेकिन वो किसी के आगे हाथ भी नहीं फैला सकता, ठीक है? कोई ऐसा बंदा जो मस्कीन है, ठीक है? वो आपसे आके माँग भी नहीं सकता, उसको हम मस्कीन कहते हैं कि जो बंदा मजबूर है, वो माज़ूर है, ठीक है? वो कमा नहीं सकता, उसके पास कोई चारा नहीं है रोज़ी का, लेकिन उसको शर्म आती है, वो जाके माँग भी नहीं सकता, वो कहता है कि मैं किसी से नहीं माँग सकता, मुझे माँगते हुए भी शर्म आती है, उसको कहते हैं मस्कीन। तो उसके ऊपर भी आपका जो ज़कात का पैसा है, वो उसके ऊपर भी लगता है, ठीक है? उसके बाद आ जाते हैं आमिलीन, आमिलीन होते हैं ज़कात वसूल करने वाले, ये मैंने पीछे आपको डिटेल में बता दिया है। कि वो लोग जो आपसे ज़कात वसूल करते हैं और फिर आगे जाके लोगों को देते हैं, तो उनकी सैलरी होती है, उनकी पे होती है, ठीक है? तो आप लोगों ने उनको सैलरी अपनी जेब से नहीं देनी, ज़कात के पैसों में से ही आपने उनको सैलरी अदा करनी है, ठीक है? उसके बाद आ जाते हैं मुलफ़तल क़ुलूब की तरफ, मुलफ़तल क़ुलूब में कहते हैं कि वो लोग जिनके दिल जोड़ दिए गए हैं, ठीक है? दिल जोड़ दिए गए मतलब कि वो पहले मुसलमान नहीं थे, फिर वो मुसलमान हुए, ठीक है? तो फिर इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो बंदा मुसलमान हो रहा है ना, वो चाहे अमीर है, चाहे वो गरीब है, ठीक है? लेकिन आपने उसको ज़कात देनी है, ज़कात के पैसों से आप उसको गिफ्ट दें, उसकी दिलजोई करें, ठीक है? ताकि उसे पता चले कि वो इस्लाम में आया है और उसको किस तरह से उसका वेलकम किया गया है, ठीक है? ये नहीं है कि आपने उसको जताना है कि भई तुमने इस्लाम कबूल कर लिया तो हम तुम्हारी मदद कर रहे हैं, हम तुम्हें पैसा दे रहे हैं, ये वो नहीं, हो सकता है वो बंदा आपसे ज़्यादा अमीर हो, तो आपने उसको क्या करना है, गिफ्ट्स देने हैं, गिफ्ट्स के थ्रू उसकी दिलजोई करनी है। तो वो आप किससे करेंगे, उसको वो भी आपने अपनी जेब से, आपको वो आपको लगे कि बड़ा बर्डन बन रहा है हमारे ऊपर, तो वो भी आपने नहीं करना, वो भी आपने किससे करना है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो भी तुम लोग ज़कात के पैसों से करो। किससे करो? ज़कात के पैसों से, ठीक है? ज़कात के माल में से उस उन लोगों की भी दिलजोई करो, जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है, ठीक है? फिर उसके बाद नेक्स्ट पे आ जाए, नेक्स्ट नंबर 5 पे कहता है फिर रकाब का मतलब होता है कि गुलामों को आज़ाद कराना, ठीक है? कि ज़कात के आपके पास ज़कात का माल है और आपको पता है कि कोई बंदा, फॉर एग्ज़ाम्पल आप मुझे ले लें, ठीक है? कि मारिया है और उसको किसी ने अपना वो बंदी बनाया हुआ है, जैसे ये फ्यूडलिज़्म में होता है, ठीक है? जागीरदाराना निज़ाम, उसको आप अपनी आँखों के सामने रखें। तो वहाँ पर देखिए वो क्या कहते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पेरेंट्स थे, ठीक है? उन्होंने उनसे ₹10,000 लिया है कर्ज़ा,
ٹھیک ہے، اب میرے پیرنٹس بھی وہاں پہ جاب کر رہے ہیں، میں بھی وہاں پہ جاب کر رہی ہوں، اور میں نے ساری زندگی وہاں پہ جاب کرتے رہنا ہے، لیکن جب تک میں نے بائی ہینڈ ان کو 10,000 دینا نہیں ہے نا، تو ان کا وہ جو قرضہ ہے وہ کبھی اترنا ہی نہیں ہے۔ تو اب ایک بندے نے دیکھا کہ بھائی یہ تو بڑی زیادتی ہو رہی ہے، اس کے پیرنٹس بھی یہاں پہ کام کر رہے ہیں 10,000 کے بدلے، تو ہم اس کے وہ جو ہمارے زکوٰۃ والا مال ہے نا، ہم وہ اس کا پیسہ دے کے اس کو آزاد کروا لیتے ہیں، تو اس کو ہم کہیں گے پھر رکاب۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد غازمین، غازمین کا مطلب ہوتا ہے مقروض۔ مقروض مطلب کیسے کہ فار ایگزامپل کوئی بندہ ہے اور اس کے اوپر بہت سارا قرض ہے اور وہ قرض نہیں اتار پا رہا، کوئی ایسا بندہ جس کے اوپر بہت سارا قرض ہے اور وہ قرض نہیں اتار پا رہا، تو آپ اس کا قرض جا کے اتار دیں زکوٰۃ کے پیسوں میں سے، تو وہ بھی آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ آپ زکوٰۃ کے مال کے پیسوں میں سے، چاہے وہ امیر تھا پہلے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی مصیبت آ گئی ہے اب، اور اس کے اوپر اتنا قرض ہو گیا ہے کہ وہ نہیں اس کو اتار پا رہا، اس کو نہیں کم کر پا رہا، تو آپ جو ہے وہ جا کے اس کا زکوٰۃ کے مال میں سے، اپنی جیب میں سے نہیں کرنا، وہ مال جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، ٹھیک ہے، آپ اپنے مال کو پاک کرنے کے لیے جا کے اس کا قرض بھی اتار سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر نمبر 7 پہ آ جاتے ہیں ہمارے پاس فی سبیل اللہ۔ فی سبیل اللہ میں آپ نے ان لوگوں کو زکوٰۃ دینی ہے جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی راہ میں کوشاں رہتے ہیں، ہر وقت اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد میں نکلے ہوئے ہیں، جو ٹھیک ہے، جہاد میں جو لوگ نکلتے ہیں، تو ان کو بھی اگر آپ دے رہے ہیں نا، تو آپ نے ان کے اوپر بھی زکوٰۃ فرض ہے، آپ ان کو بھی زکوٰۃ کے پیسوں میں سے ہی دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ابن سبیل میں مین کی مسافر ہے، ٹھیک ہے، کوئی مسافر ہے اور وہ سفر کی حالت میں محتاج ہے، اس کا کوئی سامان وغیرہ چوری ہو گیا ہے یا ویسے اس کو ضرورت پڑ گئی ہے، تو اس کے اوپر بھی آپ کا زکوٰۃ کا پیسہ فرض ہے، آپ اس کی بھی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک آیت سے میں نے یہ ساری جتنے بھی آپ کو بتائے ہیں نا 8 کے 8، ان کو ایک آیت سے اپنی بات کو ثابت کر دیا ہے کہ واقعی یہ جو میں نے 8 آپ کو بتائے ہیں کہ ان پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے، ان کو پھر قرآن پاک میں لکھا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو میں اپنی بات کو کیسے پروف کروں گی؟ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 9 کے تھرو میں کہوں گی کہ زکوٰۃ صرف ان لوگوں کے لیے جو محتاج اور نادار ہوں، جن کے دلوں کو اسلام سے الفت دی جائے اور گردنیں آزاد کرنے میں، اور قرض داروں کو اور اللہ کی راہ اور مسافروں کو اللہ کی طرف سے اللہ علم و حکمت والا ہے۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیں یہاں پر وہ بات پروف کر رہے ہیں، یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ زکوٰۃ صرف ان لوگوں کے لیے ہے، نمبر 1 جو محتاج ہے، نمبر 2 جو نادار ہیں، جن کے دلوں کو اسلام سے الفت دی جائے، جو مطلب جو اسلام کی طرف آئے ہیں، گردنیں آزاد کرانے میں مطلب آپ نے غلاموں کو آزاد کروایا، تیسرا آپ نے قرض دیا، ٹھیک ہے، کسی کا یہاں پہ پھر آ جاتے ہیں اللہ کی راہ میں آپ نے ادا کی، جسے ہم نے فی سبیل اللہ پڑھا، اور لاسٹ ہم نے ابن سبیل پڑھا کہ آپ مسافر کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ پھر یہاں پر ایک اور چیز آپ بڑے غور سے دیکھ لیں کہ یہاں پر وہ اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ اللہ کی طرف سے، آپ اپنی طرف سے نہیں دے رہے ہیں، اگر آپ کسی کو دے رہے ہیں تو آپ اس پہ کوئی احسان نہیں فرما رہے ہیں، آپ اس کو جو بھی اس کو دے رہے ہیں وہ آپ اللہ کی طرف سے دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں سورۃ التوبہ میں کہ اگر آپ ان 8 لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں زکوٰۃ کے پیسے کے تھرو، تو وہ آپ خود سے نہیں دے رہے، وہ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو دیں گے تو اللہ آپ کے مال کو دگنا کر دے گا اور اس میں برکت ڈال دے گا۔ ٹھیک ہے، آپ کا مال جو ہے وہ پاک ہو جائے گا۔ آئی تھنک آپ کو چیزوں کی سمجھ آ گئی ہوگی، جس چیز کی سمجھ نہیں آئے مجھ سے پوچھ لیجئے گا۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد نیکسٹ آ جائے جو میں نے آپ کو کہا کہ آپ کا کویسچن آ سکتا ہے، جو ہماری مین چیز ہے وہ ہے زکوٰۃ کے روحانی، اخلاقی اور سماجی اثرات۔ ٹھیک ہے، اگر اب سب سے پہلے اس کے روحانی امپیکٹس پہ آ جائیں، تو روحانی میں اب آپ نے کیا دیکھنا ہے؟ ٹھیک ہے، روحانی میں سب سے پہلے سمپل چیز ہے، جیسے ہم نے نماز پڑھی تھی تو ہم نے نماز میں یہ پڑھا تھا کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے ہیں۔ تو اب ظاہری سی بات ہے کہ جب ہم زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں، اپنا جو ہمارا فرض ہے وہ ہم ادا کر رہے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمہ لگایا ہے کام، وہ ہم ڈیوٹی کر رہے ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو وہی والی ہیڈنگ آپ یہاں پر بھی بنا سکتے ہیں کہ ہم زکوٰۃ ادا کرنے سے ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہاں پر میں نے ایک لکھا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ابن آدم، تو صدقات و خیرات پر خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا۔ ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ ہم اللہ کے قریب ہو رہے ہیں، جب ہم نے صدقہ کیا ہے، خیرات کیا ہے، ہم نے ان 8 جو لوگ اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں، ہم نے ان کی ہیلپ کی ہے، میرے ساتھ والا جو پڑوسی تھا وہ بھوکا نہیں سویا، ٹھیک ہے، وہ کھانا کھا کے سویا، میں نے اپنا فرض ادا کیا ہے، تو ظاہری سی بات ہے میں اللہ کے قریب ہوا ہوں، اور اللہ تعالیٰ مجھے فرماتا ہے کہ اے ابن آدم، تو نے صدقہ اور خیرات کیا ہے، تو تو نے دوسروں پہ خرچ کیا ہے، میں تجھ پر خرچ کروں گا۔ ٹھیک ہے، یہاں پر یہ چیز آ جاتی ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں کہ جب ہم زکوٰۃ ادا کریں گے تو ظاہر سی بات ہے ہمیں نیکیاں بھی ملیں گی، ہمیں ثواب بھی ملے گا، تو یہاں پر آپ یہ والی ہیڈنگ بھی بنا سکتے ہیں کہ نیکی کا حصول ہوگا۔ اب یہاں پر میں نے آل عمران کی آیت لکھی ہے، اس میں وہ کہتے ہیں کہ تم نیکی کو ہرگز نہیں پا سکتے جب تک اپنی چیزوں میں سے اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو۔ ٹھیک ہے، اب آپ یہ اگر ریفرنس جیسے دیکھیں نا، تو ریفرنس کے اندر سے ہیڈنگ نکل رہی ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ نیکی کو ہرگز نہیں پا سکتے، اس کا مطلب ہے کہ نیکی کا حصول۔
ٹھیک ہے، نیکی آپ کو تب ملے گی کہ اللہ نے جو آپ کو مال دیا ہے اس مال کو آپ اس کی راہ کے اندر تقسیم کرو، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ چیز ہوگی۔ اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں، نیکسٹ میں وہ کہتا ہے کہ یہاں پر مال میں، اب دیکھیں یہ تو بار بار ہم بات کر رہے ہیں نا، جتنے دفعہ ہم نے پڑھا ہے ہم نے یہ بات کی ہے، ٹھیک ہے، پیچھے انٹروڈکشن ہم نے جتنا بھی پڑھا ہے سب میں ہم نے بات کی ہے کہ ہمارے مال میں کیا ہو جاتا ہے، برکت ہو جاتی ہے، ہمارے مال میں کیا ہو جاتا ہے، برکت ہو جاتی ہے۔ جب ہم اپنا مال دیتے ہیں تو ہمارے مال میں برکت ہوتی ہے، اس کو پروف کر رہے ہیں البقرہ کی آیت نمبر 276 سے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ جب آپ مال دو گے تو آپ کے مال میں خود بخود برکت پیدا ہوگی اور آپ کا مال بڑھے گا۔ پھر حدیث میں بھی آ جاتا ہے کہ جو قوم زکوٰۃ سے انکار کرتی ہے اللہ اسے بھوک اور قحط سالی میں مبتلا کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، کہ جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے، سمپل سی چیز آپ اپنی آنکھوں کے سامنے رکھیں، فار ایگزامپل میرے ساتھ والا پڑوسی ہے، مجھے پتا ہے کہ اس کے حالات ٹھیک نہیں ہے، وہ مجھ سے آ کے مانگ بھی نہیں سکتا، وہ کام کرنے سے بھی معذور ہے، ٹھیک ہے، ایک چیز میرے سامنے ہے، ٹھیک ہے، میرے سامنے ایک چیز ہے، تو وہاں پر جب ایک چیز میرے سامنے ہے پھر بھی میرا پڑوسی روزانہ بھوکا سو رہا ہے اور میں یہاں عیش و عشرت میں زندگی گزار رہی ہوں، مجھے اتنا بھی احساس نہیں ہے کہ میں جا کے اس کو بھی ایک وقت کا، اس کے بچوں کو بھی ایک وقت کا کھانا کھلاؤں، تو کل کو میرے اوپر بھی تو یہ وقت آئے گا نا، کل کو میرے اوپر یہ وقت آئے گا۔ تو اور یہاں پر پھر حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر تمہاری وجہ سے کوئی بندہ قحط میں ہے، کوئی بندہ بھوک سے سو رہا ہے، تو کل کو تمہارے اوپر بھی قحط اور بھوک سالی جو ہے تم بھی اس میں مبتلا ہو سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جائیں نفس کی پاکیزگی پہ، نفس کی پاکیزگی کیسے ہوتی ہے کہ جب ہم مال کی زکوٰۃ ادا کر دیں گے تو اس مال کا جو شر ہوگا وہ چلا جائے گا، مطلب ہمارے اندر سے مال کا جو لالچ ہوگا نا وہ ختم ہوتا رہے گا، ٹھیک ہے، اور جب ہمارے اندر لالچ نہیں ہوگا تو خود بخود ہمارا نفس جو ہے وہ پاک ہوگا۔ ابھی ہمارے سب کے اندر، میں اپنی بات لیتی ہوں، ٹھیک ہے، ہم سب کے اندر ایک ہی چیز ہے، بس ہم نے اتنا پیسہ کلیکٹ کرنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے گاڑی لینی ہے، ہم نے یہ گھر لینا ہے۔ کبھی ہم نے بیٹھ کے یہ نہیں سوچا کہ ہمارے ساتھ والے پڑوسی نے کھایا ہے، یہ کھانا کھایا ہے یا نہیں کھایا، ہمیں بس یہ پتا ہے بھائی میرے پاس اگر ایک گاڑی ہے تو میں کہوں گی اب میں نے دوسری گاڑی لینی ہے، اب میں نے یہ والی گاڑی لینی ہے، یار میں نے اس کے پاس یہ موبائل دیکھا ہے اب میں نے یہ والا موبائل لینا ہے۔ اس سے کیا ہو رہا ہے، میرا لالچ روز بروز بڑھ رہا ہے، کیوں بڑھ رہا ہے، مال کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اگر میں اس مال کو آگے شیئر کرتی، آگے تقسیم کرتی تو میرے اندر یہ والی چیز جو تھی یہ ختم ہو جاتی اور میرا نفس پاک ہو جاتا، لیکن اب کیا کر رہا ہے، میرا نفس مجھے مجبور کر رہا ہے، میرے پاس مال جمع ہوا پڑا ہے، میں نے اس کو آگے اللہ تعالیٰ کی راہ میں نہیں دیا، ٹھیک ہے، تو میرے اندر لالچ پیدا ہو رہا ہے، میرے اندر بس ایک ہی چیز آ رہی ہے، اگر ایک چیز میرے پاس ہے، میں نے کسی دوسرے کے پاس دیکھی ہے، ہاں ہاں اس کے پاس میں نے دیکھی ہے، یہ میرے پاس کیوں نہیں ہے، میں فوراً اس کو پرچیز کروں گی، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں اگر ہم زکوٰۃ ادا کریں گے تو ہم اس چیز سے بھی بچ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتی ہے آخرت میں کامیابی کا ذریعہ، اب اس میں بھی آپ کو پتہ ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم زکوٰۃ اگر ادا کر رہے ہیں تو آخرت میں ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں اس کا ریوارڈ بھی ملے گا، ٹھیک ہے۔ میرے ساتھ والا پڑوسی ہے، اس نے کھانا، اس نے میری وجہ سے کھانا کھایا ہے، وہ بھوکا نہیں سویا، تو پھر اللہ تعالیٰ مجھے اس کا اجر تو دیں گے قیامت کی روز، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں اخلاقی اثرات کے اوپر، کہ اخلاقی اثرات اس کی کیا ہوتے ہیں، آپ کے اخلاق کے اوپر اس کے کیا اثرات پڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کے اندر احساس ذمہ داری پیدا ہوتی ہے۔ احساس ذمہ داری کیسے پیدا ہوگی کہ آپ کے اندر احساس پیدا ہوگا کہ میرے ساتھ والا جو پڑوسی ہے اس نے کھانا نہیں کھایا، وہ بھوکا سویا ہے، میں کیسے کھانا کھا کے سو سکتا ہوں، ٹھیک ہے، اگر وہ بھوکا سوئے گا تو میں بھی سوؤں گا، اگر میں اتنا اچھا کھا رہا ہوں نا تو اس کو بھی کھانا چاہیے، اس کے بچوں کو بھی بھوکا نہیں سونا چاہیے۔ آپ کو زکوٰۃ دینے سے آپ کے اندر دوسروں کے لیے احساس کا جذبہ بھی پیدا ہوگا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں عاجزی اور انکساری۔ عاجزی اور انکساری کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر سے ایٹیٹیوڈ ختم ہو جائے گا، جو آج کل ہر بندے کے اندر ہے، جس کو آپ ایگو کا نام دیتے ہیں، ٹھیک ہے، بڑی سر چڑھ کے آج کل ہر انسان کے اندر بول رہی ہے۔ تو جب آپ زکوٰۃ دیں گے تو فار ایگزامپل ایک بندہ، فار ایگزامپل میں ہوں، ٹھیک ہے، میں کوئی کام نہیں کر سکتی اور پھر میں مانگ بھی نہیں سکتی، ٹھیک ہے، تو آپ میں سے ایک بندہ ہے، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل علی ہے، اس نے میری ہیلپ کی ہے، زکوٰۃ کے پیسوں سے اس نے مجھے کوئی بزنس سٹارٹ کر کے دے دیا یا کچھ بھی کر کے دے دیا، ٹھیک ہے، تو اب علی کے اندر یہ والا ایٹیٹیوڈ، یہ والی ایگو جو تھی وہ ختم ہو جائے گی کہ بھائی ماریا مجھ سے چھوٹی ہے، یہ ایگو اور یہ ایٹیٹیوڈ اس کے اندر ختم ہو جائے گا کہ ماریا اس سے چھوٹی ہے۔ کیوں ختم ہو جائے گا؟ کیونکہ اس نے ماریا کو بزنس سٹارٹ کر کے دے دیا، اس کو پتا ہے کہ ایک نہ ایک دن ماریا بھی اس کے ایکول ہو جائے گی۔ اس سال میں نے زکوٰۃ دی ہے، نیکسٹ ایئر انشاءاللہ ماریا بھی جو ہے وہ اس کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ آپ کے اندر سے جو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے وہ بھی آپ کا ختم ہو جاتا ہے۔ اس بات کو بھی ہم نے پروف کیا ہے ایک آیت کے ساتھ، اس میں وہ کہتا ہے کہ تم نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ جو لوگ کفر کر رہے ہیں وہ اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ وہ زمین میں اللہ کے عاجز کر دیے جائیں گے، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے جو انتہائی بری جگہ ہے۔
ٹھیک ہے، اب یہاں سے کیا کیا ہم نے اپنی بات کو پروف بھی کر دی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ آ جائیں، نیکسٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے، ٹھیک ہے، گناہوں کا بہترین کفارہ ہے اور خود کفیل بھی ہو جاتا ہے۔ اب خود کفیل والی اگزامپل تو میں نے آپ کو دے دی ہے، اب اس میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل اور دے دیتی ہوں۔ فار ایگزامپل میں ہوں، میں کوئی کام نہیں کرتی، ٹھیک ہے، مجھے موسٹلی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو مفت میں بیٹھ کے کھانے کی عادت پڑ جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو اللہ پاک آپ کو اس چیز سے بھی منع کرتے ہیں کہ جب آپ کو پتا ہے کہ ماریا کو بیٹھ کے کھانے کی عادت پڑ گئی ہے، اس کو لوگ جا کے پیسہ دیتے ہیں، اس کی ہیلپ کرتے ہیں، لیکن وہ بیٹھتی ہے، کھاتی ہے اور اڑا دیتی ہے، بس اس کے علاوہ اس کو اور کوئی کام نہیں۔ تو اس کے لیے پھر آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اس کو پیسے دینے کی بجائے آپ اس کو کوئی چھوٹا موٹا بزنس سٹارٹ کر کے دے دیں، ٹھیک ہے، کوئی اسٹال لگا کے دے دیں، کوئی بزنس سٹارٹ جتنی آپ کی ہستی ہے اس کے مطابق، ٹھیک ہے، آپ اس کو کوئی چھوٹا سا بزنس سٹارٹ کر ٹھیک ہے قائم کر کے دے دیں، کوئی چھوٹا سا بزنس بنا کے دے دیں، جس سے وہ خود کفیل ہو جائے گی، ٹھیک ہے، وہ خود کمانا سٹارٹ کر دے گی، پھر اس پہ زکوٰۃ نہیں لگے گی، پھر کیا ہوگا، زکوٰۃ اس کے اوپر فرض ہو جائے گی، پھر نیکسٹ ایئر وہ خود زکوٰۃ ادا کرے گی۔ تو سوچے سب سے بڑی بات یہی ہے، سوسائٹی میں اگر ہم نے غربت کو ختم کرنا ہے نا، تو اس کا بھی بہترین طریقہ یہی ہے، جو ہم لوگوں کو جا کے پیسے دیتے ہیں نا، اور وہ پیسے ان لوگوں تک پہنچتے بھی نہیں ہیں جن کو، اگر ابھی آپ پاکستان کے حالات میں دیکھ لیں نا، تو فار ایگزامپل میں ہوں، آپ نے مجھے دینی ہے، آپ نے کسی بندے کو دیا کہ بھائی ماریا تک پہنچا دینا، ماریا تک وہ پیسہ پہنچے گا ہی نہیں، ٹھیک ہے، اور میرے خیال میں سب سے بیسٹ طریقہ یہی ہے، اگر ہم اپنے سوسائٹی کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں نا کہ اس سے غربت ختم ہو جائے، تو اس میں بہترین طریقہ، آپ نے یہ بات بھی سنی ہوگی، لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو عوام ہے نا وہ گورنمنٹ سے زیادہ امیر ہے، ٹھیک ہے، تو پھر اگر اس طرح سے ہم ہیلپ کریں نا، کہ ایک بندہ ہے ماریا کی، آپ اس کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو کوئی بزنس سٹارٹ کر کے دے دیں، جب آپ اس کو بزنس سٹارٹ کر کے دیں گے تو نیکسٹ ایئر وہ بھی زکوٰۃ ادا کرے گی، ٹھیک ہے، اب اس طرح سے ایک جو گھر تھا وہ خود کفیل ہو گیا نا، اب اس کو کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑا، مانگنا نہیں پڑا، اب اس سے آپ بھی سیٹسفائیڈ ہیں، آپ کا دل بھی مطمئن ہو گیا ہے کہ بھائی میں نے ماریا کو زکوٰۃ دینی تھی اس تک ہی پہنچی ہے، اور آج وہ بھی میرے برابر ہے، میرے ایکول ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، چھوٹے بڑے والا فرق جو ہوتے ہیں اونچ نیچ، وہ بھی یہاں پر آپ کا کیا ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم سوشل لیول پہ دیکھ لیتے ہیں، سماجی طور پہ ہم کس طرح سے جو زکوٰۃ ہے وہ آپ کے سوسائٹی کے اوپر جو ہے وہ امپیکٹ ڈالتی ہے، ٹھیک ہے، سب سے پہلے اس میں آ جائیں وہی غربت والی بات کہ زکوٰۃ کے ذریعے آپ سوسائٹی سے غربت کا خاتمہ بھی کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ یہ والی جو ہیڈنگ ہے نا، اس کو آپ نے یہاں سے اٹھانا ہے اور اس کے اوپر آپ نے کویسچن اٹیمپٹ کر کے مجھے چیک کروانا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے یہاں سے کویسچن یہ والی ہیڈنگ نکالنی ہے کہ معاشرے سے ہم غربت کا خاتمہ کیسے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے کویسچن پورا سولو کر کے وہ مجھے چیک کروانا ہے۔ تو اس کو میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ ہم کس طرح سے سوسائٹی سے غربت کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 2 پہ دیکھیں، نمبر 2 میں آ جاتا ہے کہ ارتکاز دولت کا قلعہ کما، ٹھیک ہے، ارتکاز دولت کا قلعہ کما۔ اب جب دولت کچھ ہاتھوں میں رہ جاتی ہے نا، فار ایگزامپل میرے پاس کچھ پیسہ ہے، وہ میرے پاس ہی رہ گیا، وہ جن تک پہنچنا چاہیے تھا وہاں تک نہیں پہنچا، ٹھیک ہے، تو ہم سوسائٹی سے کبھی بھی غربت کو ختم نہیں کر سکتے، ہمیں کبھی کسی کی پریشانیوں کا پتہ نہیں چلے گا، کیوں؟ کیونکہ میرے اندر لالچ ہے، میں چاہتی ہی نہیں ہوں میرا پیسہ آگے جائے۔ تو یہ جو ہیڈنگ ہے اس کے نیچے آپ سمپل یہ چیز لکھ دیجئے گا کہ اگر دولت چند ہاتھوں میں رہ جائے تو اس سے مالدار اور نادار طبقوں کے درمیان مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ مسائل کیسے پیدا ہوں گے؟ فار ایگزامپل میرا ایک سوسائٹی ہے، اس کے اندر میں امیر ہوں اور باقی 2-3 گھرانے ہیں وہ کافی غریب ہیں، بیچارے کو کھانے کو وہ ایک دن دیکھیں گے، 2 دن، 3 دن، چوتھے دن میرے ہی گھر میں ڈاکہ ڈال لیں گے، ٹھیک ہے، کیوں ڈالا؟ کیونکہ میں نے ان کا حق مارا، اگر میں ان کو زکوٰۃ دیتی رہتی، وہ بھی بھوکے نہ سوتے، ان کے بچے بھی بھوکے نہ ہوتے، ٹھیک ہے، ان کے بچے بھی میرے بچوں جیسے اسکول جاتے، سارا کچھ کرتے، تو یہ نوبت نہ آتی۔ تو سوسائٹی کے اندر آپ کی یہ پرابلمز بھی کریٹ ہوتی ہیں اس کی وجہ سے، جب آپ دوسروں کا حق جب ہم زکوٰۃ ادا نہیں نہ کریں اور ہمارے ساتھ والا پڑوسی بھوکا سو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ ہم نے اس کا حق مارا ہے، ٹھیک ہے، اس کے نیچے آپ یہ لکھیں۔ اس کے بعد یہاں پر آپ ایک ریفرنس بھی دے سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وہ مال تمہارے مالداروں کے درمیان ہی گردش نہ کرتا رہے۔ پھر اس کے بعد سماجی تحفظ، اب سماجی تحفظ کیسے؟ اوپر میں نے بات کی کہ ایک بندہ ہے وہ بھوکا سو رہا ہے اور وہ روزانہ دیکھ رہا ہے کہ ماریا بھائی عیش و عشرت ہے، آدھی آدھی رات کو گھر آ رہی ہے، پیسہ اڑا رہی ہے، پارٹیاں ہو رہی ہیں، یہ ہو رہا ہے، چوتھے دن میرے گھر میں ہی وہ ڈاکہ اسے ڈال لینا، چوریاں ہیں، ٹھیک ہے، چوری عام ہو گئی ہے، سارا کچھ قتل عام کر دیا جاتا ہے اب۔ تو جب سوسائٹی میں غربت نہیں ہوگی نا تو یہ چیزیں بھی نہیں ہوگی۔ ہمیشہ جو جرائم ہوتے ہیں وہ غربت کی وجہ سے نکلتے ہیں، آپ لوگوں کو اس کا مجھ سے بہتر پتا ہوگا، ٹھیک ہے، کہ اگر سوسائٹی میں ایک بندہ چوری کر رہا ہے تو وہ چوری کیوں کر رہا ہے، اس کے پیچھے کس چیز کا کیا وجہ ہے؟ اس کے پیچھے وجہ یہی ہے کہ وہ غریب ہے، وہ اپنے بچوں کا پیٹ اس نے کس طرح سے پالنا ہے، اب وہ جائز طریقے سے نہیں کر پا رہا،
तो वो फिर उसके लिए कौन सा रास्ता अपनाएगा? चोरी का रास्ता अपनाएगा। ठीक है, यहाँ पर ये चीज तो आपको समाजी तहफ़्फ़ुज़ की भी फराहमी होगी इससे, कि अगर आप ज़कात अदा करेंगे और वो सही लोगों तक जाके पहुंचेगी तो वो गलत काम भी नहीं करेंगे, वो खुद कफील हो जाएंगे, खुद कमाएंगे, उन्हें गलत काम करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। ठीक है, उसके बाद आगे आ जाए, इमदाद बहमी आ जाती है। ठीक है, इमदाद बहमी में कहता है कि ज़कात का मकसद मिल्लत के नादार अफराद की मदद करना है, उनकी बुनियादी ज़रूरत को पूरा करना और माशरे से गुर्बत का खात्मा करना है, और ताकि माशरा तरक्की की राह पर गामजन हो जाए। ठीक है, इमदाद बहमी का मतलब ये है कि आपने माशरे के जो गरीब लोग होते हैं उनकी आपने मदद करनी है। ठीक है, मदद करके और आपने कोशिश ये करनी है कि उनकी मदद इस तरीके से करें कि सोसाइटी से गुर्बत जो है वो कम हो, और जो हमारी सोसाइटी है वो तरक्की की राह पर चले। ठीक है, यहाँ पर भी आप एक हदीस लिख सकते हैं। हदीस में आया है कि अल्लाह ताला ने उन पर ज़कात फर्ज की है कि उनके अमराज से लेकर गुरबा में तकसीम की जाए, कि अमीरों से ज़कात का पैसा लेकर गरीबों के अंदर तकसीम की जाए, ताकि इक्वलिटी कायम हो, मसावात कायम हो, ऊंच नीच का फर्क जो है वो खत्म हो जाए और सोसाइटी जो है वो तरक्की की राह पर चले। ठीक है, उसके बाद नंबर 5 पे आ जाते हैं, हमदर्दी का एहसास। हमदर्दी के एहसास में कहते हैं कि सबसे बेहतरीन वास्फ़ इंसानियत का यही है। इंसान वही है जिसके अंदर हमदर्दी का जज़्बा है। ठीक है? जिसके अंदर हमदर्दी ही नहीं है, वो इंसान ही नहीं है। इस तरह तो फिर जानवर भी हैं। ठीक है? अब जानवर के अंदर कोई सेंस नहीं है, उसको नहीं पता मैंने किसके साथ कैसे बात करनी है, मैंने किसका कैसे ख़्याल रखना है। अगर इंसान भी यही कर रहे हैं, उसको भी दूसरों का एहसास नहीं है, दूसरों के साथ हमदर्दी नहीं है, फिर वो इंसान कहलाने के लायक तो नहीं है ना। फिर हम उसको इंसानियत का नाम तो नहीं दे सकते कि उसमें इंसानियत है। ठीक है? तो इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि जब आपने देखा कि आपके साथ फॉर एग्जांपल एक मैं बंदा हूँ, मेरे साथ एक और लड़की है, ठीक है? हम 2 हैं। मैंने देखा कि मेरे साथ जो दूसरी लड़की है वो मुसीबत में है। आखिर वो भी इंसान है, मैं भी इंसान हूँ। जैसे अल्लाह ताला ने मुझे बनाया वैसे उसे ही बनाया। हम दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, कोई कंपैरिज़न नहीं है, ठीक है? तो मेरे अंदर ये चीज़ होनी चाहिए, मेरे अंदर ये होनी चाहिए कि मैं उसको मुसीबत में देखूँ तो मेरे दिल को भी तकलीफ़ हो, कि आया यार मैं इतनी अच्छी ज़िंदगी गुज़ार रही हूँ और वो भी मेरे साथ की है, वो इतना स्ट्रगल कर रही है, क्यों ना मैं उसकी हेल्प करूँ, ठीक है? तो आपने उसकी हेल्प कोई अपनी जेब से थोड़ी ना करनी है, आपने तो उसकी हेल्प करनी है ज़कात के पैसों से, लेकिन उसके लिए आपके अंदर क्या चीज़ होनी ज़रूरी है? हमदर्दी। तो जब आप ज़कात अदा कर रहे हैं ना, तो आपके अंदर हमदर्दी का जज़्बा भी पैदा हो रहा है। जब आप सोसाइटी में जाएँगे, बैकवर्ड एरियाज़ में जाएँगे, आप वहाँ पे लोगों को देखेंगे, यार इनको तो पीने का साफ पानी भी नहीं मिल रहा, इनको तो अच्छे से खाना भी नहीं मिल रहा, ये तो एक टाइम का खाना खाते हैं, कभी-कभी इनको एक टाइम का भी नहीं मिलता, और मैं देखो यार अपना खाना जो मेरा खाना बच जाता है, मैं वो जाके बास्केट में ऐसे गिरा देता हूँ, ऐसे ज़ाया कर रहा हूँ, हालाँकि ये भी मेरे जैसे ही इंसान है। तो जब आप उनके पास जाएँगे, देखेंगे, देन आपको उनकी तकलीफ का एहसास होगा, तो फिर आपकी सोसाइटी जो है वो खुद ब खुद जो है वो तरक्की करना स्टार्ट कर देगी। फिर नंबर 6 पे लिखा माशरे से बुराइयों का खात्मा, ये वही बात आ गई जो पीछे आपको बताया है, कि सोसाइटी में जब हम अच्छे तरीके से ज़कात जिन लोगों तक पहुँचनी चाहिए, जो इसके मुस्तहिक हैं, उन लोगों तक पहुँचेगी तो सोसाइटी से खुद ब खुद ये चोरी, डकैती, कत्ल व गारत ये सारी चीज़ें खुद ब खुद जो हैं वो खत्म हो जाएँगी। ठीक है, मेरी तरफ से स्क्रीन आउट हो गया, लेकिन यहाँ तक काफ़ी है आपका, ठीक है? कंप्लीट हो गया आपका यहाँ तक, उसके बाद आपने इसको कंक्लूड कर देना है। कंक्लूजन में आपने ये करना है कि जितना भी क्वेश्चन आपको पढ़ाया ना, उस सारे को आपने हाफ पेज के ऊपर समराइज़ कर देना है, ठीक है? जितना भी क्वेश्चन पढ़ाया है, सारे को आप सिंपल लिख देंगे कि मुख्तसरन ये कि जो ज़कात है उससे हमारे रूहानी ये असरात हो रहे हैं, समाजी ये हो रहे हैं, और ज़कात हमारे लिए कितनी ज़रूरी है, ईटीसी। ठीक है? असाइनमेंट आपकी ये है कि आपने असाइनमेंट करनी है कि ज़कात के ज़रिए माशरे से गुर्बत का खात्मा कैसे मुमकिन है, ठीक है? इसके ऊपर तकरीबन आपने 5-5 हेडिंग्स जो है, इंट्रो भी लिखना है, इंट्रो के बाद आपने 5-5 हेडिंग इसके ऊपर क्रिएट करके देन उसको कंक्लूड करके ये सबमिट करवानी है, मुझे चेक करवानी है। फिलहाल इतना ही है, बाकी अगर आपको किसी चीज़ की समझ नहीं है तो मुझसे पूछ लीजिएगा ग्रुप में या कमेंट में कहीं पर भी, ठीक है? और आज लास्ट आपको ये ओपन क्लास थी, इसके बाद जो होगी वो जस्ट पेड स्टूडेंट की क्लास होगी, और कोई लेक्चर आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा इस्लामियात का। आप ये ना समझे कि जैसे पंजाबी के आपको फ्री लेक्चर मिल गए हैं तो ये भी आपको मिल जाएँगे। पंजाबी फ्री पढ़ाने के बाद भी आपने कोई कदर नहीं की है, तो इस्लामियात तो मैं बिल्कुल आपको फ्री नहीं पढ़ाऊँगी, ठीक है? जिसने इस्लामियात पढ़नी है वो मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर ले व्हाट्सएप पे, नंबर जो है वो इनबॉक्स में मेंशन उसमें डिस्क्रिप्शन में मेंशन होगा, ठीक है? अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।